السلام علیکم فوز العظیم، لبرڈ سوسائٹی آف پاکستان کی طرف سے آج ہم لوگوں نے انٹرویو کنڈکٹ کیا ہے فاروق خان صاحب کا، اور کافی نون اینڈ ایکسپیرینس بریڈر بھی ہیں، اور اس دفعہ کے ایل ایس پی کے شو میں ان کا پرسناٹا چیمپئن بھی ہوا. تو اچھا فاروق بھائی، سب سے پہلے تو آپ بتائیں کہ یہ شوق آپ کا ہے کتنا پرانا، کب سے ہے یہ شوق آپ؟ جی السلام علیکم فضل بھائی، سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ لوگ آئے اور اتنا ٹائم دیا. شوق تو ہے میرا یہ بچپن سے ہی، اور لبڑ کا شوق کرتے ہوئے تقریباً کوئی 10 سے 12 سال ہو گئے ہیں. اور اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ لبرڈز ایک ہے ہی ایسا برڈ کہ اس کو کس کا دل نہیں چاہے گا شوق کرنے کا. اب اس میں کلر وغیرہ بھی کافی ہیں، اور پرسناٹا میں آپ کو جیسا کہ آپ لوگ سب کو پتہ ہی ہے، ایل ایس پی وغیرہ اور جتنے بھی بھائی ہیں ان کو سب کو پتہ ہے کہ اس وقت اس دفعہ جو پرسناٹا میں جو ون ہوا وہ چیمپئن وہ برڈ میرا بلو سیریز میں ہوا پرسناٹا میں. اور انشاءاللہ ہوپ فلی اسی کو بھی کوشش یہی ہے کہ اسی کو جو ہے نا آگے کوالٹی کے اوپر فوکس کیا جائے اور کنٹینیو رکھا جائے. تو یہ ہے بس. اچھا اس میں آپ کون سی میوٹیشنز پہ کام کر رہے ہیں، اور جو آپ کی فیوریٹ میوٹیشن ہے وہ کون سی ہے؟ فوز بھائی میری جو فیوریٹ میوٹیشنس ہیں، پرسناٹا کا تو مجھے پرسنلی بہت زیادہ شوق ہے، اور پرسناٹا میں جس طرح کے ٹرکوائز پرسناٹا ہے اب، اور بلو سیریز میں پرسناٹا ہے، اس طرح ڈفرینٹ یعنی اس میں کلرز وغیرہ ہیں، لیکن میرا جو پرسنل زیادہ شوق جو ہے نا وہ پرسناٹا کی طرف ہے کہ اس کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے انٹرنیشنل لیول میں بھی جتنے بھی یورپین بریڈر دیکھا جائے ان کو آپ جب دیکھتے ہیں اور جتنے بھی شوز وغیرہ ہوتے ہیں تو پرسناٹا کے اوپر ان کا بہت زیادہ وہ فوکس ہوتا ہے. تو شروع سے شوق رہا ہے کہ کوالٹی کو فوکس کیا جائے اور اس میں جو ہے نا مزید بہتری کی طرف جایا جائے، یہی ہے. اچھا اس میں ایک جو عام ایک نئے فینسیئر ہے بریڈر ہے جو اس چیز کا شوق کرتا ہے، اس کے لیے آپ کیا مشورہ دیں گے کہ بریڈنگ سیزن کو سٹارٹ کب کریں، اور اس کی بیسیکلی پریپریشن کیا ہے؟ فوزر بھائی دیکھیں، بریڈنگ سیزن سپوز کہ جس طرح ہمارا نارملی آپ کو پتہ ہے ویدر بہت اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا ہے، یہاں پہ آج سے 4-5-6 سال پیچھے چلے جائیں تو اس وقت ویدر کی کنڈیشن کچھ اور ہوتی تھی. نارملی لوگوں کو یہی مائنڈ میں ہوتا تھا کہ اگست آ گیا، اگست میں باکس ہینگ کر دینے، لیکن اب یہ ٹوٹل چینج ہوتا چلا جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پورے ورلڈ وائڈ میں جو ہے نا ویدر بہت چینج ہو گیا ہے، ہمارا ایون کہ پاکستان میں بھی جو ہے نا ویدر کی کنڈیشن وہ نہیں رہی. تو اکتوبر میں جو ہے نا ہم لوگ تو اب اکتوبر میں باکس ہینگ کرتے ہیں. اب اس سے پہلے آپ نے برڈ کو پراپر پریپیئر کرنا ہے، یعنی جس طرح کہ 2 مہینے پہلے، باکس ہینگ کرنے سے 2 مہینے پہلے آپ پریپیئر کریں. اب پریپیئرنگ میں آپ نے سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ برڈس کی ڈورمنگ وغیرہ، ڈورمنگ کے بعد پھر آپ نے پروبایوٹک کے بعد آپ کی ڈائٹ بہت کاؤنٹ کرتی ہے کہ برڈ کو آپ نے سنبھلنے کے تیار کرنا ہے. تو ظاہر سی بات ہے اگر آپ کی پریپریشن اچھی ہوگی تو برڈ آگے پرفارمنس اس حساب سے کرے گا. اچھا ایک متھ چلتی آ رہی ہے، کچھ لوگ پولٹری کی میڈیسنس کو یوز کر رہے ہوتے ہیں، کچھ لوگ انٹرنیشنلی اویلیبل جو وائٹمنز ہیں ان کو یوز کر رہے ہوتے ہیں. آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں ایک نیا جو ہے اس شوق میں، اس کو ریکمینڈ کیا کریں گے، کس طریقے سے چلے وہ؟ فضل بھائی یہ آپ کو پتہ ہے ہر بریڈر کی اپنی چوائس ہوتی ہے. بہت سے بریڈر جو ہیں ہمارے یہاں پہ پولٹری پہ بھی رزلٹ لے رہے ہیں، وہ بھی یوز کر رہے ہیں، اور بہت سے بریڈر ہیں وہ امپورٹنٹ جو ہے میڈیسنز وغیرہ وہ بھی یوز کر رہے ہیں. تو میں تو امپورٹڈ کے اوپر زیادہ فوکس ہے، اور اس سے رزلٹ بھی اچھا ہے، مجھے تو رزلٹ اس سے مل رہا ہے. اور اس میں جس طرح کہ آپ کا سالویٹ ڈی بریڈر اور جو بھی مختلف ہیں، مختلف برانڈز ہیں، کیلسیلیکس، ورسیلاگا وغیرہ کے، ویٹا فارمز کے مختلف پروڈکٹس ہیں، تو جو آپ کو سوٹ کرتا ہے اس میں تو کوئی وہ نہیں، بس یہ ہے کہ رزلٹ آپ کو سیٹسفائی ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس رزلٹ کیا آ رہا ہے. اچھا اس میں آپ سے بہت سے لوگوں سے اور بھی سنا ہے پروبوٹک کا، پروبوٹک کیوں ضروری ہے برڈ کے لیے، کیوں اس کے یوز پہ اتنا زور دیا جاتا ہے کہ بریڈنگ سیزن کی پریپریشن میں بھی اس کو یوز کروائیں، تھرو آؤٹ دا بریڈنگ سیزن بھی اس کو لے کے چلیں؟ پروبوٹک
سب سے بڑا ایک کہہ لیں کہ برڈس کی امیونٹی کو اسٹرانگ رکھتا ہے. اور جب بھی کبھی ہمارے یہاں پہ نارملی جب کوئی برڈ سمجھ لیں کہ بیمار ہوتا ہے, اس کے بعد ہم لوگ اس کو میڈیکیشن کرتے ہیں. میڈیکیشن کے بعد پروبیوٹک کا دینا بہت ضروری ہے, بہت زیادہ یوز کرنا, کیونکہ جب آپ میڈیکیشن کرتے ہیں تو برڈس کی گرام پازیٹیو اور نیگیٹو پازیٹیو وہ سارے یعنی اس میں ختم ہو جاتے ہیں. تو جس کی وجہ سے جو ہے نا آپ کو اس کو دوبارہ اس کی امیونٹی ڈیولپ کرنے کے لیے آپ پروبیوٹک کا یوز کرتے ہیں, تاکہ اس میں جو ہے نا ایک سمجھ لیں کہ قوت مدافعت وہ جو ہے نا اس میں مضبوط ہو. تو اس کے بعد جو ہے نا پھر آپ اس کو وائٹمنس کی طرف لے کے جائیں. وائٹمنس کے بعد پھر آپ نے ڈائٹ وغیرہ جو نارملی ہم لوگ یوز کرتے ہیں وہ, اس لیے تاکہ اس میں پروبیوٹک میں یہ ہوتا ہے کہ اس کا برڈس کی ایک اندر سے ہاضمہ وغیرہ جس کو کہتے ہیں وہ بہتر سے بہتر ہو جائے, اور بس یہی ہے اس میں. اچھا, ایگ فوڈ یا سافٹ فوڈ آپ کی طرف سے, آپ سے کیونکہ آپ کا ایکسپیرینس شیئر کرنے آئے ہیں تو آپ اپنا ایکسپیرینس بتائیں گے. آپ جو یہ سافٹ فوڈ کی ہم لوگ جو ایک ٹرم یوز کرتے ہیں, یہ دن میں کتنی دفعہ دینی ہے اور کیا چیز ہے بیسیکلی, یہ کیا ہے, تاکہ ایک جو نیا ہے اس کو نیا ایک اسٹارٹ کر رہا ہے اس شوق کو اس کو ایک نالج مل جائے کہ یہ کیوں ہے ضروری. فوزر بھائی, میں میرا جو طریقہ کار ہے ہر بریڈرس کے, یعنی اپنی اپنی وہی میں نے آپ کو پہلے بات کی ہے کہ ہر بریڈر کا ایک اپنی چوائس ہوتی ہے, اور میرا یہ طریقہ کار ہے کہ صبح کے وقت جو ہے نا میں مارننگ میں میں ان کو ویجیٹیبلس وغیرہ جس میں آپ کی یعنی مختلف سبزیاں ہو گئیں, پودینہ جس کو منٹ اور گاجر وغیرہ, چکندر اور بند گوبھی, سلاد کے پتے اور آپ کی میتھی, پالک, اس طرح کی یعنی میں چیزیں ان کو پرووائڈ کرتا ہوں صبح کے ٹائم. اور جب آپ کے چکس وغیرہ نکلے ہوں تو پھر آپ کو ظاہر سی بات ہے اچھی گروتھ کے لیے, کیونکہ پیرنٹس تو خالی دانے پہ تو نہیں وہ کمفرٹیبل ہوتے, تو اس کے لیے جو نا آپ کو پھر ایگ فوڈ بھی یوز کرنی پڑتی ہے. سیکنڈ ٹائم میں ایگ فوڈ میں اس طرح بنا لیتا ہوں کہ جس میں آپ کی جو ساری دالیں ہو جاتی ہیں, جس میں کالے چنے وغیرہ, لوبیا, سویا بین, وہ اور ساتھ جو ہے نا کچھ انڈے, ایگز وغیرہ, اور کچھ جو آپ کچھ بریڈر بریڈ یوز کرتے ہیں لیکن میں رس یوز کرتا ہوں ساتھ. آپ رس لے لیں اور کسی بھی کمپنی کا جو ہے نا یعنی جس طرح آپ کا ویٹا فارم کا ایگ فوڈ ہے اور ڈیلی نیچر کے نام سے ہے ایگ فوڈ, تو تھوڑا سا آپ اس میں ایڈ کریں تو ایک اچھی جو ہے نا یعنی آپ کی سافٹ فوڈ تیار ہوتی ہے جس میں برڈ بھی کمفرٹیبل اور بچے آپ کے بہت ہیلدی اور بہت اچھی گروتھ میں آتے ہیں پھر. اچھا, دوسرا, آپ نے ایل ایس پی, آپ ممبر ہیں ایل ایس پی کے, بائی دا وے ایل ایس پی کے رنگ سیکرٹری بھی ہیں یہ, تو آپ ایک جو اسٹارٹر ہے جو نیا بندہ ہے جو برڈز ہابی میں آ رہا ہے, آپ کیوں ریکمینڈ کریں گے کہ وہ لبرڈ سوسائٹی آف پاکستان کو جوائن کریں؟ فوزل بھائی, میں اگر میں اپنی بذات خود اپنی میں بات کروں, دیکھیں ایل ایس پی کوئی بھی سوسائٹی لے لیں, آپ جب سوسائٹی جوائن کرتے ہیں تو اب جب آپ خود وہاں پہ جاتے ہیں برڈس لے کے جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو کافی, جب آپ اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں برڈس کے ساتھ, آپ کو کافی جو نا اس میں یعنی سمجھ لیں کہ اپ اینڈ ڈاؤنس پتہ لگتے ہیں کہ یار میرے برڈس میں کیا ہے کیا نہیں ہے. جب تک آپ کوئی بھی سوسائٹی یا کوئی بھی پلیٹ فارم یا کوئی بھی آپ سمجھ لیں کہ شوز وغیرہ جوائن نہیں کریں گے یا اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے تو آپ کو آئیڈیا نہیں ہوگا کہ میں کس لیول پہ کام کر رہا ہوں کس میں نہیں کر رہا. وہاں پہ ماشاء اللہ سے مختلف بریڈرز آتے ہیں, آپ کا برڈس بینچ کے اوپر لگتا ہے, اس میں پھر فال ڈیفالٹ سارا کچھ سامنے آتا ہے. اس طرح تو پھر سمجھ لیں کہ ہر بریڈر اپنے گھر میں برڈ رکھ کے بیٹھا ہوگا اور وہ کہے گا کہ یار میرا برڈ ٹاپ کا ہے. برڈس آپ کا تبھی بتائے گا آپ کو جب آپ شو میں پارٹیسپیٹ کریں گے. اس میں یہ ہے کہ آپ کو سیکھنے کا بہت کچھ موقع ملے گا, آپ کو یہ پتہ لگے گا کہ یار آج میرا یہ اس لیول پہ یہ برڈ ہے تو نیکسٹ میں کس لیول پہ کام کروں, اگر آج ہار رہا ہوں تو میں نے اس کو آگے مزید اس کے اوپر کام کرنا ہے, میں اوپر آؤں. جب انسان جیتتا تو شاید اس کی یہ سوچ ہوتی ہے ہاں یار میرا برڈ جو ہے نا وہ بس یہیں تک ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہار بھی نا ایک بہت بڑی جیت ہوتی ہے. اچھا, آپ نے اپنی جو آپ کام کر رہے ہیں اس وقت, کیا میوٹیشنز کتنی ہیں آپ کے پاس, لائک فشریز میں کیا کچھ ہے آپ کے پاس, اور پرسناٹاز میں تو آپ نے خیر بتا ہی دیا جی. تو فشریز میں کیا کچھ ہے آپ کے پاس؟ فشریز میں فضل بھائی جس طرح آف لائن اور یوونگ آف لائن جو ہو گیا, اور ٹرکوائز آف لائن اور بلو یوونگ آف لائن اور
پیل فیلوز وغیرہ ہیں، اور اس میں فشریز آپ کی ٹرکوائز فشریز بھی ہو گئیں، اور آج کل آپ کو پتہ ہے ڈیلیوٹس کے اوپر جو ہے نا بہت زیادہ، یعنی آگے ٹرینڈ آنے والا ہے، ڈیلیوٹس کے اوپر بہت کام ہو رہا ہے، کافی اچھے اچھے بریڈر کام کر رہے ہیں اس کے اوپر، تو اس کے اوپر ورکنگ چل رہی ہے. ابھی فردر آگے دیکھتے ہیں انشاءاللہ، جو بھی مزید اس میں اپگریڈیشن ہوگی وہ بھی کریں گے ساتھ. اچھا فاروق بھائی بہت شکریہ. اب اپنا برڈ روم دکھائیں، انشاءاللہ دیکھتے ہیں کیا چیزیں ہیں. پہلے بلیک ماس سے شروع کروں گا، جس میں یہ پیڑ ہے میرا بلیک ماس کا. اس کے اب چھوٹ ابھی ہیچنگ اسٹارٹ ہوئی ہے، بچے یعنی اس کے پل رہے ہیں ابھی. میرا ٹرکوائز پرسناٹا کا پیڑ ہے، ہاں جی اس کی لینگ ہوئی ہے، فیمیل اندر بیٹھی ہے. یہ اس کی فیمیل آئی ہے، سر اس میں سر رزلٹ کیا آئے گا؟ اس میں 50-50 ہے، یعنی ٹرکوائز پرسناٹا بھی آئیں گے اور بلو میں بھی آئیں گے. اچھا یہ آج کل جو ذرا کام ہو رہا ہے ڈیلیوٹ کے اوپر، اس میں ڈیلیوٹ آف لائن کا میل ہے. اچھا جی، اور ایک میں دکھاتا ہوں کہ میں فیمیل جو ہوگی وہ ٹرکوائز کی ہوگی، پار بلو. یہ دیکھیں بہت خوبصورت ہے، ڈیلیوٹ میں آف لائن کافی خوبصورت لگتا ہے. ہاں جی، اور یہ بھی ایک اور پیر ہے میرا بلیک ماس کا، اس کے ماشاء اللہ بچے نکلے ہوئے ہیں، دکھائیں کچھ فوسٹر میں نے کیے ہیں. آف لائن کا پیر ہے. اوکے یہ میں آپ کو ایک دوسرا بھی پیڑ دکھاتا ہوں، روزی کولی. ہاں یہ روزی کولی ہے، یہ پہلے میں آپ کو یہ دکھا دوں، ایک روزی کولی دوسرا دکھاتا ہوں جو بہت خوبصورت ہے. یہ میرا پرسناٹا جو اس دفعہ جو چیمپئن ہوا تھا، اس کے بچے نکلے ہیں. جی جی بالکل، ایگریسو فیمیل ہے یہ اور بہت خوبصورت. یہ دیکھیں، اچھا یہ آپ کا ایل ایس پی کا؟ جی ہاں، ایل ایس پی میں چیمپئن ہوا تھا یہ. رائٹ سائڈ والا بارڈ؟ جی رائٹ سائڈ والا، بالکل بالکل مجھے یاد آ گیا. یہ ذرا گرین یوونگ میں ہے سپریٹ ٹرکوائز، دیکھیں ماشاء اللہ اس میں بچے ہیچ کیے ہیں، بہت اچھا سائز ہے. یہ سب ٹرکوائز کا؟ ہاں یہ ٹرکوائز کا میل ہے، اور فیمیل جو ہے نا گرین یوونگ سپریٹ ٹرکوائز، اور یہ اس کے بچے بھی ہیچ ہوئے ہیں ماشاء اللہ. یہ ماشاء اللہ بچے آپ دیکھ سکتے ہیں، بچے دکھاتے ہیں. فاروق صاحب کے پاس یہ جو روزی کولیز ہیں بہت خوبصورت ہیں، یہ دیکھیں یہ بہت خوبصورت ہے. تینوں میں کلر آپ دیکھیں کتنی شارپنیس ہے، بہت نہیں نہیں فیمیل آئی ہوئی، اگریسو بہت ہے یہ، ذرا اگریسو ہے فیمیل، بہت اگریسو ہے. یہ دیکھیں اس کا فیمیل کا سائز دیکھیں آپ، ایکسیلنٹ ہے. وہ میل ہے؟ جی ہاں وہ میل ہے اوپر. دیکھیں بہت کم برڈ ہیں جو اس سائز میں میں نے دیکھے ہیں، روزی کولی میں بھی بہت خوبصورت ہے. اچھا ذرا اپنا کریز زیادہ ہے جی، کیونکہ پرسناٹا آپ کو پتہ ہے ذرا انٹرنیشنل لیول بھی بڑا اس کو پسند کیا جاتا ہے. بالکل یہ گرین میں بھی آپ دکھا دوں میں آپ کو، گرین میں بھی لانگ فیگرس کے کلرز ہیں، لیکن لٹینو میرا فیوریٹ ہے ذرا. یہ ٹرکوائز آف لائن ہے، اگر یہ بیڈ ہے تو آپ کیپچر کر لیں گے ایزیلی. ٹرکوائز آف لائن اور بلو یوونگ آف لائن، بجری سے ہی آگے ہم لوگ جتنے بھی شوقین ہیں، جتنے بھی فینسی ہیں، آپ کو پتا ہے وہ بجری سے ساڑ لیتے ہیں، تو بجری تو سمجھ لیں کہ ایک اسٹیپ ہے. یہ ماشاء اللہ ہو کر یہاں پہ مجھے کچھ خاص لگ رہا ہے جناب. یہاں یہ رہی بھائی، یہ فیلو سپلٹ ٹیل فیلو کے برڈز ہیں، ان کی ماشاء اللہ پہلے لینگ آئی تھی تو وہ بچے سیلف ہو گئے، دوسرے کے لیے تیاری ہے ان کی ان شاء اللہ.
اسی طرح یہ بلو پیل فیلو ہے، اس کی فیمیل اندر ہوگی، سلنڈر سے میل ہے، ہاں جی بلو پیل فیلو ہے، اور ساتھ پیرنگ کیا کیا جاتا ہے؟ پیرنگ اس کے ساتھ ٹرکوائز ہے، ٹرکوائز کی فیمیل لگی ہے، یہ میں آپ کو دکھا دوں، گرین، ہاں جی گرین ہے پیل فیلو، اور جو میل ہے وہ سپلٹ بلو سپلٹ ٹرکوائز پیل فیلو، سپلٹ پیل فیلو، کریمینو کی بھی ورکنگ ہو بھی رہی ہے اور بریڈ بھی آ رہی ہے الحمد للہ، اگر آ رہی ہے کریمینو کی جو سارے کہتے بھی ہیں اور نو ڈاؤٹ اس میں کوئی شک بھی نہیں کہ سائزز بہت اچھا ہے جی، بہت کم لوگوں کے پاس ہے، وہ ورکنگ کیا کتنے اچھے سے کر رہا ہے؟ رحیم بھائی البائنو کے اوپر تو ورکنگ کرتے مجھے کافی دیر ہو گئی ہے، کیونکہ شروع سے کوالٹی کا شوق رہا ہے، اور نارملی یہ ایک آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح کہ ایک ویک بلڈ ہے ریڈ آئیز، تو اس کو ہم لوگ یہی سنتے تھے کہ یار کہ یہ بریڈ نہیں کرتا، یہ اچھی بریڈ نہیں کرتا، تو اسی وجہ سے جو ہے نا اس کو لائن کو اسٹرانگ کرنے کے لیے بھی لائن آپ نے اسٹرانگ کیسے کیا؟ لائن جی بلیک آئیز میں بھی ڈالا تھا میں نے، پھر کچھ امپورٹڈ برڈس بھی لیے تھے، تو آؤٹ کاسٹ میں ہر سال نا میں اس کو ڈالتا گیا ہوں اس میں، تو الحمد للہ اب اس ایک اسٹیج آ گئی کہ اللہ کا شکر ہے کہ اچھی پروڈکشن بھی ہو رہی ہے، اور آپ سائزز دیکھ رہے ہوں گے کہ آپ کو سائزز جو ہے نا وہ تقریباً میل اور فیمیل ایکولی نظر آئیں گے، آپ کا سائز دیکھیں ہیوج، اور اس کے کلر کی جو ڈیپتھ ہے وہ بھی بہت اچھا، ہاں جی یہ آپ کی ہوم بریڈ ہے؟ یہ ہوم بریڈ ہے الحمد للہ، یہ لاسٹ ایئر میرے گھر بریڈ ہوئے تھے، تو اس دفعہ میں نے ماشاء اللہ ان کو پیئر اپ کیا ہے، اب یہ دیکھیں سائز دیکھیں آپ ان کے، میل اور فیمیل کے سائز دیکھیں آپ، یہ میل بیٹھا ہوا ہے اسٹک کے اوپر، اچھا یہ میل ہے ابھی؟ جی ہاں یہ میل ہے، اوکے، اور وہ فیمیل ہے، اگر یہ باہر آ جائے تو اوکے چلے، دیکھیں ان کے سائز دیکھیں جی، یہ میری ماشاء اللہ ہوم بریڈ ہے، یہ کچھ بریڈ ابھی آئی ہے ماشاء اللہ، بھی کچھ بریڈ ہے ابھی، اور ریڈ آئیز کو بریڈ کروانے کے لیے دیکھیں رحیم بھائی، اگر آپ نے ریڈ آئیز کو اسٹرانگ کروانا ہے بلڈ کو، تو اس کا ایک ہمیشہ کوئی بھی یعنی برڈ لے لیں، اس کو آؤٹ کاسٹ آپ ضرور ڈالیں، کبھی یعنی ان بریڈ نہ ہو، ہمیشہ لائن بریڈ کروائیں آپ۔